Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. انبیاء کی جماعت کے بعد اور مسلمانوں کے پہلے خلیفہ راشد یار غار سیدنا ابو بکر صدیق کے بعد اس دنیا میں سب سے زیادہ فضیلت دوسرے خلیفہ راشد سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو حاصل ہے۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہجری سال شروع ہونے سے 40 سال پہلے 583 عیسوی یا 584 عیسوی میں مکہ میں پیدا ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے 13 سال پہلے اس دنیا میں تشریف لا چکے تھے۔ والدین نے آپ کا نام عمر رکھا، کنیت ابو حفص تھی، لقب فاروق تھا یعنی حق و باطل میں فرق کرنے والا۔ یہ لقب انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عطا فرمایا۔ حضرت عمر کا سلسلہ نسب 8ویں پشت پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہے۔ آپ نے دنیا میں آنکھ کھولی تو مکہ میں قریش کی سرداری تھی، ان کے والد خطاب بنو ادی کے سردار تھے۔ جس زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا تو حضرت عمر کے والد ماجد خطاب فوت ہو چکے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان نبوت کیا تو قریش میں کل 17 آدمی لکھنا پڑھنا جانتے تھے، ان میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ تھے۔ جوان ہونے پر تجارت کا پیشہ اختیار کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا جب اعلان کیا تو اس وقت حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی عمر 27 سال تھی۔ ہجرت کے وقت سیدنا عمر فاروق کی عمر 40 سال کے قریب تھی۔ اس کے بعد وہ 23 برس اس دنیا میں رہے۔ یہ سارا زمانہ مدینہ میں گزرا، مسجد نبوی کی تعمیر میں حصہ لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آپ کو بے انتہا محبت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے ہر دم تیار رہتے تھے۔ کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں ذرا سی گستاخی کرتا تو اس کی گردن اڑانے پر تیار ہو جاتے۔ آپ نے ان کے بارے میں اس طرح دعا فرمائی تھی، اے اللہ اسلام کو عمر کے ذریعے سے قوت اور عزت دے۔ ان کے زمانے میں اسلامی حکومت 22 لاکھ مربع میں رقبے تک پھیل گئی۔ بعض موقعوں پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی تائید میں آیات قرآنی نازل ہوئی۔ ان کی خلافت کا بہترین زمانہ اسلامی حکومت کا زمانہ تھا۔ ان کی خلافت کا زمانہ بہترین اسلامی حکومت کا زمانہ تھا۔ اتنے بڑے حکمران ہوتے ہوئے دوپہر کے وقت شہر سے باہر گرم زمین پر کوئی پتھر وغیرہ سر کے نیچے رکھ کر کیلولہ کر لیتے تھے۔ ان کے واقعات اس قدر حیرت انگیز ہیں کہ سننے والے تھک رہ جاتے ہیں۔ بڑے بڑے طاقتور حکمران ان کے نام سے کانپتے تھے۔ 22 جمادی الاخرہ کو سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ نے جب وفات پائی تو تمام مسلمانوں نے خوشی سے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی بیعت کر لی۔ اس طرح وہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ راشد بنے۔ خلیفہ بنتے ہی انہوں نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی وصیت کے مطابق عراق کی طرف ایک لشکر روانہ کیا۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کو لشکر کا سالار مقرر فرمایا اور اس طرح مسلمانوں کی عظیم و شان فتوحات کا سنہری دور شروع ہوا۔ ان کے دور میں عراق، مدائن، خلون، جزیرہ، خوزستان، اصفہان، آذربائیجان، ہمدان، کرمان، نہاوند، ارمینیا، خورستان، دربستان، دمشق، حلب، انطاکیہ اور بیت المقدس فتح ہوئے۔ جہاد پر جانے والے مسلمانوں کے گھر والوں کا حضرت عمر رضی اللہ عنہ بہت خیال رکھتے تھے۔ ان کے گھروں میں جا کر ان کی عورتوں سے کہتے، تمہیں بازار سے اگر کچھ منگوانا ہو تو مجھے بتاؤ، میں لا دیتا ہوں۔ مجاہدین سے جب خط آتے تو یہ خط خود ان کے گھروں تک پہنچاتے، اسے جواب لے کر مجاہدین کو بھجواتے تھے۔ بیت المال سے حاجت مندوں کو دیتے، رستوں میں چوکیاں بنوائی تاکہ رستے محفوظ ہو جائیں، شہروں میں مہمان خانے بنوائے، ملک میں جگہ جگہ نہریں کھدوائی جس سے آبپاشی آسان ہو گئی، سڑکیں اور پل بنوائے، نئے شہر بسائے، قریباً 4000 مساجد تعمیر کروائی، حرم کعبہ کو آپ وسیع کروایا، مسجد نبوی کو وسیع کروایا، مردم شماری کا نظام رائج کیا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں سکہ جاری کیا گیا، سن ہجری قائم کیا گیا۔ آپ رضی اللہ عنہ کے دور میں جنگوں کا سلسلہ بڑھا تو فوجی نظام قائم کیا، فوجیوں کی تنخواہیں مقرر کی، ملک میں جگہ جگہ فوجی چھاونیاں قائم کی، چھاونیوں کے ساتھ استبل تعمیر کروائے، ان میں 4000 گھوڑے ہر وقت تیار رہتے تھے۔ فوج کے ساتھ خزانچی، طبیب، جراح،
علی غنیمت کا حساب رکھنے والے، دوسرے زمانے جاننے والے ترجمان اور دشمن کی جاسوسی کرنے والے جاسوس بھی رہتے تھے۔ فوج کی تعلیم کا بھی انتظام کیا، قرآن اور حدیث کی تعلیم عام کی۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ خود بہت بڑے فقیہ تھے، انہوں نے تمام علاقوں میں فقیہ مقرر کیے، لوگ ان سے دینی مسائل پوچھتے تھے۔ ان کے دور میں اسلام کی بہت اشاعت ہوئی۔ مدینے میں مغیرہ بن شعبہ کا ایک غلام تھا، یہ ایرانی تھا، اس کا نام ابو لولو فیروز تھا۔ ایک دن ابو لولو فیروز فجر کی نماز سے پہلے مسجد میں چھپ کر بیٹھ گیا۔ سیدنا عمر لوگوں کو نماز پڑھانے لگے تو اس نے کونے سے نکل کر دوداری خنجر سے امیر المومنین پر 6 وار کیے اور پھر صفوں پر میں کھڑے مسلمانوں کو زخمی کرتا باہر بھاگا، لیکن مسلمانوں نے پکڑ لیا، اس پر وہی خنجر اس نے اپنے پیٹ میں جھونک لیا اور مر گیا۔ ادھر امیر المومنین سیدنا عمر رضی اللہ عنہ شدید زخمی ہو گئے۔ اس کے بعد یکم محرم 24 ہجری کو آپ نے وفات پائی اور شہادت کے درجے پر فائز ہوئے۔ اس وقت آپ کی عمر 63 سال تھی۔ اللہ تعالیٰ ان کی شہادت کو قبول فرمائے، آمین۔